بسم الله الرحمن الرحيم. يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه، ذلك هو الضلال البعيد. يدعو لمن ضره أقرب من نفعه، لبئس المولى ولبئس العشير. صدق الله العظيم. وہ اللہ کے سوا ایسی چیز کو حاجت روائی کے لیے پکارتا ہے جو نہ تو اس کو نقصان پہنچا سکتی ہے اور نہ نفع دے سکتی ہے، یہی تو پہلے درجے کی گمراہی ہے، بلکہ وہ ایسی ہستی کو پکارتا ہے جس کا نقصان اس کے فائدے سے زیادہ قریب ہے. بلا شبہ وہ برا کارساز ہے اور برا ساتھی.